پرویز مشرف پر لٹکتی آرٹیکل 6 کی تلوار کا رخ سابق وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی جانب۔ سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنانے پر میاں نواز شریف، چودھری نثار اور دیگر کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی۔ سپریم کورٹ کی کراچی رجسٹری میں دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے خصوصی عدالت کی تقرری کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا ہے، اور فاضل عدالت عالیہ کے اس فیصلے سے ثابت ہوا کہ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی سراسر بد نیتی پر مبنی تھی۔ درخواست میں عدالت عظمیٰ سے استدعا کی گئی ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق وزیر داخلہ چودھری نثار کے خلاف سخت کارروائی کی جائے، اور حکومت کو نواز شریف کو واپس وطن لا کر ان کی سزا مکمل کرانے کا حکم دیا جائے۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ سابق سیکرٹری داخلہ شاہد خان کے خلاف بھی غیر آئینی اقدامات پر سخت فیصلہ دیا جائے۔